ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے جو اس کی ہدایت کو لے اور اطاعت کرے اس سے ڈرے اسے عزت دینے والا ہے اور جو اس کے ذکر سے اعراض کرے اس کے حکم کی مخالفت کرے اس کی نافرمانی کرے اسے ذلیل کرنے والا ہے میں اللہ سبحانہ کی تعریف کرتا ہوں اور اس کی بھرپور نعمتوں اور نوازشوں پر شکر بجا لاتا ہوں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اس کے بندے اور منتخب و پسندیدہ رسول ہیں اللہ درود و سلام نازل کرے آپ پر آپ کے آل آپ کے برگزیدہ اصحاب پر اور تابعین اور ان کی اچھے سے پیروی کرنے والوں پر جب تک دن و رات کی آمد و رفت ہو اما بعد اللہ کے بندو اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ کا تقوی کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے فرمان الہی ہے اور جن لوگوں نے تقوی اختیار کیا انہیں اللہ تعالی ان کی کامیابی کے ساتھ بچا لے گا انہیں کوئی دکھ چھو بھی نہ سکے گا اور نہ وہ کسی طرح غمگین ہوں گے اللہ انہیں دنیا میں نافرمانیوں سے بچائے گا اور آخرت میں سزاؤں سے اے مسلمانوں ہمارا رب مخلوقات کا خالق ہی ہے جس نے ہر چیز کو اس کی شکل و صورت بخشی پھر راہ دکھائی ہر نفس کو اس کی مصلحت و منفعت کے حصول اور مضرت و مفسدت کو دور کرنے کی راہ سجھائی اسی وجہ سے انسان فطری طور پر مصائب سے بچتا ہے اور تکلیف خطرات شر و ہلاکت سے دور رہتا ہے پرہیز اور بچاؤ کی بہت سی شکلیں ہیں انسان اپنے جسم کو لاحق ہونے والی بری بیماریوں اور مصیبتوں سے بچتا ہے جیسے گرمی و سردی اور اعضاء و جوارح کو خاص طور پر کان اور آنکھ کو تکلیف سے دوچار کرنے والی چیزوں سے کنارہ کش رہتا ہے اور کبھی وہ بعض کھانے پینے کی چیزوں کو مصلحت کی بنا پر چھوڑ دیتا ہے جیسا کہ وہ مضر صحت گوشت کو کھانے سے باز رہتا ہے اے بھائیو گرچہ غذائی پرہیز کے مختلف فوائد ہیں اور وہ مؤثر آزمودہ علاج ہے لیکن کچھ ایسے ہیں جن کا ارادہ کمزور ہو جاتا ہے اور عزم ماند پڑ جاتا ہے تو وہ ان کھانوں اور پسندیدہ چیزوں کو چھوڑنے پر قادر نہیں ہے جن سے انہیں لگاؤ ہے اور جن کی انہیں عادت پڑ گئی ہے اور جسے چھوڑنے کی انہیں نصیحت کی گئی ہے اس سے بھی باز رہنے کی سکت ان میں نہیں اس کی انہیں رغبت ہے وہ اسے کھانے سے دور نہیں رہ سکتے اس صورتحال میں اسے اپنے نفس اور اس کی برائیوں سے جہاد کی ضرورت ہے تاکہ ضرر رساں اور موذی اشیاء سے دور رہے اس طرح کی بات ان سے کہی جائے گی جنہیں ایسی چیزوں کو استعمال کرنے کی لت گئی ہے جو ان کی صحت کو بگاڑتی اور نقصان پہنچاتی ہے جیسے سگریٹ نوشی یا اس سے بھی بیانک چیزوں کی استعمال کی انہیں عادت لگ گئی ہے جیسے شراب و منشیات اور ان کے علاوہ خبیث چیزیں ان سے کہا جائے گا اگر تم اپنے بدن کی سلامتی اپنی صحت کی حفاظت اور اپنی خیر و عافیت کی بقا کے لیے کوشاں ہو تو ضروری ہے کہ اپنے نفس سے جہاد کرو اس زہر اور آفت سے اس کی حفاظت کرو اور ضرر رسا بیماریوں برائیوں اور گناہوں سے اسے بچاؤ اور ہم سے ہمارے رب کا یہ قول اوجھل نہیں ہونا چاہیے کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو یہ آیت کریمہ ثابت کرتی ہے کہ جو چیز آدمی کے دین یا دنیا میں نقصان کا سبب ہو اس نہیں میں داخل ہے اور ہر چیز جو بدن کو نقصان پہنچائے ممنوع ہے اللہ کے بندو ہم میں سے کچھ ہیں جو جسمانی پرہیز کے لیے کوشاں ہیں اور اس پر بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں اس کے جزئیات کے بارے میں پوچھتے ہیں اور اگر ان کے پاس کسی تجربہ کا ذکر ہوتا ہے کہ کھانے پینے کی کچھ نوعیت ہے جس میں بدن کے لیے صحت بخش فائدہ اور منفعت ہے تو اس کی طرف لپک پڑتے ہیں اس کے حصول میں مقابلہ آرائی کرتے ہیں اور جب ایسے کھانے پینے کا ذکر ہوتا ہے جس میں بدن کے لیے خطرہ اور نقصان ہے تو اس سے بچتے دور رہتے اور اس سے ڈراتے ہیں اور کبھی کبھار بندہ ایسی سخت پرہیز اپناتا ہے جس کے لیے وہ شدید مشقت جھیلتا ہے تاکہ وہ لاحق ہونے والی بیماری کو دور کر سکے
جسمانی پرہیز سے اس طرح کے تعامل پر کوئی اعتراض نہیں اور نہ ہی اس میں کوئی حرج ہے بلکہ یہ ان امور کے قبیل سے ہے جنہیں شریعت نے حلال کیا ہے جیسے امراض سے بچاؤ اور علاج کے اسباب کو اختیار کرنا اور یہ اللہ پر توکل کے منافی نہیں لیکن جو چیز اپنی طرف متوجہ کرتی غور و فکر پر ابھارتی اور تعجب کی دعوت دیتی ہے وہ یہ کہ اس طرح کا تعامل اور کوشش اس سے زیادہ مناسب و لائق پرہیز چیز سے بچنے میں نہ کیا جائے حماد ابن زید کہتے ہیں مجھے تعجب ہے اس شخص پر جو نقصان کی بنا پر کھانوں سے پرہیز کرتا ہے اور وہ عذاب کے خوف سے گناہوں کو نہیں چھوڑتا اور عبداللہ بن شبرما نے کہا مجھے تعجب ہے لوگوں پر جو بیماری کے ڈر سے کھانے سے پرہیز کرتے ہیں اور آگ کے ڈر سے گناہوں سے پرہیز نہیں کرتے ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا بندے کے لیے سب سے نقصان دہ چیز غفلت برتنا اپنا محاسبہ نہ کرنا خود کو بے مہار چھوڑ دینا معاملات میں سہولت پسندی اور انہیں جیسے تیسے چلا دینا ہے اور اس کا نتیجہ ہلاکت ہے اور یہی دھوکے میں رہنے والوں کا حال ہے کہ انجام سے اپنی آنکھوں کو بند کر لیتا ہے حالت کو جیسے تیسے چلا لیتا ہے معافی پر تکیہ کر کے نفس کے محاسبہ اور انجام پر نظر رکھنے سے غافل ہوتا ہے اور جب اس کی یہ حالت ہو تو گناہوں میں پڑنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے وہ ان سے مانوس ہو جاتا ہے انہیں چھوڑنا اس کے لیے کٹھن ہو جاتا ہے اگر وہ ہوش کے ناخون لیتا تو جان لیتا کہ پرہیز کرنا یکلخ چھوڑنے اور مانوس و معتاد کو ترک کرنے سے آسان ہے برادران اسلام ہم نے اپنی صحت کی حفاظت کے لیے کھانے میں پرہیز کو آزمایا اور ہم نتیجہ پر پہنچے کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے لیکن اے کاش کہ ہم اپنے ایمان کی حفاظت اپنی جانوں کو بچانے اور اپنے صحائف اعمال کی سلامتی کے لیے گناہوں اور معاصی سے پرہیز کرتے ہمیں جاننا چاہیے کہ اگر گناہوں کا چھکے چھوڑنے کا مقصد صرف یہ ہوتا کہ اس بھیانک وحشت سے بچا جائے جسے گنہگار اپنے دل میں محسوس کرتا ہے تب بھی انہیں چھوڑنے کا ایک عقل مند زیادہ سزاوار ہوتا اگر تمہیں گناہوں نے وحشت زدہ کر دیا ہے تو تم چاہو تو انہیں چھوڑ دو اور مانوس ہو جاؤ اللہ کے بندو گناہ اور معاصی دلوں کو نقصان پہنچاتے ہیں جس طرح زہر جسموں کو نقصان پہنچاتے ہیں اور یہ جب بھی قابض ہوں گے آدمی کو ہلاک کر دیں گے ان کا حال محسوس بیماریوں جیسا ہے ضروری ہے کہ ہم ان سے اور ان کے اسباب سے دور رہ کر اپنا بچاؤ کریں اور ان گناہوں اور خطاؤں میں سر فہرست جس سے بچنے اور دور رہنے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے اللہ کے ساتھ شرک اور توحید کے منافی امور اللہ کا فرمان ہے اور جنہوں نے اس سے اجتناب کیا کہ بتوں کو پوجائے اور اللہ کی طرف رجوع کیا تو ان کے لیے بشارت ہے تو ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ بتوں کی عبادت سے بچے اور شرک میں پڑنے سے دور رہے اللہ کے ماسوا کسی کی بھی عبادت نہ کی اور اسی نے مومن نوجوانوں کو مجبور کیا کہ وہ غار میں پناہ لے کیونکہ وہ اپنے دین میں فتنہ کے خوف کے سبب اپنی قوم سے بھاگے اس میں تاکید ہے کہ حتمی طور پر فطرت کی حفاظت کی جائے اسے انحراف سے بچایا جائے احتیاط برتی جائے اور ایسے شرعی تدبیروں کو اختیار کیا جائے جو فاسد عقائد منحرف افکار غلط طرز عمل اور برے اخلاق سے بچاتی ہیں تاکہ بندہ صراط مستقیم اور سیدھے منہج پر قائم رہے اور وہ دشواری جس سے آج مسلم نوجوان دوچار ہیں اور جو ان کی نفسیات سماج اخلاق روش سے جڑی ان کی شخصیت کو منہدم کرنے کا کام کر سکتی ہیں وہ گھٹیا فتنہ پرور ہما جہت گناہ آلود ویب سائٹس کو دیکھنے کی لت ہے جو ان کے مستقبل کو برباد کر سکتی ہیں ان کو نقصان پہنچا سکتی ہیں لیکن ماں باپ مربیوں سب سے امید ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں جو امانت ان کے سپرد کی گئی ہے ادا کریں اور اپنے ماتحتوں اور جن پر انہیں نگہبان بنایا گیا ہے ان کے بارے میں اللہ سے ڈریں تو ان کی فکر کریں اور ان کو ان بھیانک خطروں اور قاتل بیماریوں سے بچانے ان کی حفاظت کرنے انہیں دور رکھنے کی مسلسل کوشش کریں اس طرح کی ان پر نرمی برتیں اور ان کے لیے کثرت سے دعا کریں کہ اللہ انہیں ہدایت دے اور ان کی اصلاح فرمائے
ساتھ ہی پند و نصیحت و رہنمائی کا التزام کریں جو ان کے اندر دینی شعور کو تقویت دے اور ذاتی تحفظ کو مضبوط بنائے یہاں تک کہ انہیں ادراک ہو جائے اور اس کے اضرار کی یقینی معرفت ہو جائے تاکہ وہ ہر ایسی چیز سے تعلق ختم کرنے میں جلدی کریں جو انہیں راہ راست سے دور کر دے اور ہر ایسے راستوں کو چھوڑ دے جو گمراہی اور انحراف تک پہنچا دے اسی طرح ترجیحات میں سر فہرست مسلم گھرانے کے لیے سب سے بڑی حفاظتی ذمہ داری و سلامتی کاز یہ ہے کہ نئی نسل کو ان الحادی افکار سے بچانا جو سوشل میڈیا اور معاصر تکنیکی وسائل مختلف ویب سائٹس کے ذریعے سرایت کر چکے ہیں اللہ کے بندوں غلطیوں اور ہلاکت خیز اشیاء سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ نے جس چیز کی حفاظت کا حکم دیا اس کی حفاظت کی جائے متفق علیہ حدیث میں سہل بن سعد سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھے اپنے دونوں جبڑوں کے درمیان اور ٹانگوں کے درمیان کی ضمانت دے میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں تو گناہ کرنے اور حرام میں پڑنے سے زبان کی حفاظت کی جائے گی اس کی حفاظت سے بندہ اپنے آپ کو ہلاکت اور خسارہ میں گرنے کی جگہوں سے محفوظ رکھے گا اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان کی آفت کی سنگینی بیان کرتے ہوئے کہا لوگوں کو جہنم کی آگ میں چہروں یا نتھنوں کے بل ان کی زبانوں کی وجہ سے ہی گھسیٹا جائے گا اور شرمگاہ کی بھی اسی طرح حفاظت کی جائے گی فرمان ربانی ہے اور جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اسی لیے زنا سے منع کیا گیا اور اس کے قریب ہونے سے بھی اس سے قریب ہونا اس کے وسائل و ذرائع میں پڑنا ہے اللہ سبحانہ نے فرمایا اور زنا کے قریب نہ جاؤ یعنی اس کے مقدمات میں سے کسی کو کر کے تھوڑا بھی قریب نہ جاؤ گرچہ اس کا تصور کر کے ہی کیوں نہ ہو تو بندے کا حرام سننے اور حرام دیکھنے سے بچنا مقصود ہے ابن عمر نے باسری کی آواز سنی تو اپنی انگلیوں کو کانوں میں کر لیا اور راستے سے ہٹ گئے اور اپنے غلام نافع سے پوچھا کیا تمہیں سنائی دے رہی ہے انہوں نے کہا نہیں تو ابن عمر نے اپنی انگلیاں کانوں سے ہٹائیں اور کہا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا تو آپ نے اسی جیسا سنا پھر ایسا ہی کیا اور وقی رحمہ اللہ نے کہا ہم سفیان ثوری رحمہ اللہ کے ساتھ عید کے دن نکلے تو انہوں نے کہا آج کے دن سب سے پہلا کام ہم یہ کریں گے کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں گے میں وہی کہہ رہا ہوں جو آپ نے سنی اور اپنے لیے اور آپ کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے جس کے سوا کوئی حقیقی معبود نہیں جو اس سے امید رکھے گا اس کی پناہ میں آئے گا وہ نامراد نہ ہوگا اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اس اکیلے کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار محمد اس کے بندے اور رسول اور چنندہ ہے اللہ آپ پر آپ کے آل و اصحاب اور ان سے محبت کرنے والوں پر درود و سلام نازل کرے اما بعد اے اللہ کے بندوں اپنے مومن بندوں کے تئی اللہ کی محبت یہ ہے کہ اسے ہر اس چیز سے بچاتا ہے جو اس کے بدن کو نقصان پہنچائے نیز دنیا کے فتنوں سے اسے محفوظ رکھتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث میں آیا ہے یقیناً اللہ اپنے بندے سے دنیا کو روکتا ہے حالانکہ وہ اس سے محبت کرتا ہے جس طرح تم اپنے مریض کو کھانے پینے سے روکتے ہو کہ تمہیں فکر ہوتی ہے ایک اور روایت میں ہے اللہ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو اس سے دنیا کو روک لیتا ہے جس طرح تم اپنے بیمار کو پانی سے روکے رہتے ہو مسلمانوں تمہارے لیے جس کی حفاظت کی کوشش ہونی چاہیے وہ ہے ہمارے اعضاء وہ جوارح ہمیں گناہوں سے انہیں روکنا ہے ان کی حفاظت کرنی ہے اور انہیں بچانا ہے کہ وہ ان تمام برائیوں کو قبول نہ کرے جن سے ان کا سامنا ہو تاکہ وہ ان سے مانوس نہ ہوں اور ان کا عادی نہ بن جائیں اللہ کے قول اور بچڑا ان کے دلوں میں رچ بچ گیا تھا
سے یہ فائدہ ملتا ہے جو اپنے دل کی حفاظت نہ کرے گا اسے آفتوں سے بچائے گا نہیں جس طرح اپنے بدن کو امراض سے بچاتا ہے وہ گناہوں کا عادی ہو جائے گا یہاں تک کہ انہیں پسند کرنے لگے گا انہیں چھوڑنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا تو وہ اسے کجروی ہلاکت و ندامت میں دھکیل دیں گے اللہ کی پناہ اور یہ یاد دہانی مناسب ہے کہ اعمال و اقوال کی استقامت خیالات کی نگرانی اور حفاظت سے پیدا ہوتی ہے اللہ کے بندے ہر مفید و نافع عمل میں اپنے وقت کو لگا کر دل کو اس کی غذا و خوراک فراہم کرو اور اسی میں مشغول رکھو پھر یہ ہوگا کہ جو چیز تمہاری عقل پر چھا جائے گی اور جس میں تم اپنے آپ کو مشغول رکھو گے وہ اچھے خیالات اور پاکیزہ افکار ہوں گے اسی طرح برے خیالات سے بچو نہ انہیں اپنے دل میں لاؤ نہ ان کی طرف توجہ دو اور نہ ہی ان کے رو میں بہ جاؤ کیونکہ دل کی زمین میں یہ شیطان کے بیج ہیں اور اس میں شک نہیں کہ برے خیالات کو روکنا ارادے اور عزم کو روکنے سے زیادہ آسان ہے پر بس تم پر لازم ہے کہ اس طرح کے خیالات کے وقت اللہ کی پناہ طلب کرو اور اللہ کی طرف متوجہ ہو اللہ کے ذکر سے اپنی حفاظت کرو اور شیطان کے شر سے اس کی پناہ میں آ جاؤ کیونکہ بنی آدم کے لیے اس کا خطرہ اور اذیت بہت سخت ہے فرمان ربانی ہے جو لوگ پرہیزگار ہیں جب ان کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ پیدا ہوتا ہے تو وہ چوک پڑتے ہیں اور دیکھنے لگتے ہیں اور فرمان الہی اور کہو اے پروردگار میں شیطانوں کے وسوسوں سے تھی پناہ مانگتا ہوں یقیناً اس کی حاضر ہلاکت ہے اور اس کی دوری برکت ہے کیونکہ یہ شر و فساد سے جدا نہیں ہوتا تو تم اپنے رب کی پناہ میں آ جاؤ کہ شیطان تمہارے کسی بھی معاملے میں تمہارے پاس حاضر ہو جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا شیطان تمہاری ہر حالت میں تمہارے پاس حاضر ہوتا ہے حتیٰ کہ کھانے کے وقت بھی اللہ کے بندو درود و سلام بھیجو متقین میں سب سے بہتر و موحدین و مخلصین کے امام پر جیسا کہ رب العالمین نے حکم دیا اور فرمایا اللہ تعالی اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجتے رہا کرو اے اللہ درود بھیج محمد پر ان کے آل پر جیسا کہ تو نے ابراہیم اور آل ابراہیم پر بھیجا اے اللہ اسلام اور مسلمانوں کو عزت دے اور کفر اور کافروں کو ذلیل کر اور دین کے دشمنوں کو برباد کر دے اور بلاد حرمین کو اسلام اور مسلمانوں کے دشمنوں سے محفوظ رکھ اے اللہ اسے اور تمام مسلم ملکوں کو امن و اطمینان ترقی اور وسعت والا بنا اے اللہ ہم سے مہنگائی وبا بیماریاں سود زلزلے آزمائشیں ظاہر و باطن برے فتنے دور کر دے خاص طور پر اس ملک سے اور تمام مسلم ملکوں سے اے اللہ تو مدد فرما ہمارے مظلوم بھائیوں کی تیرے راستے میں جہاد کرنے والوں کی اور حدود کی حفاظت اور بارڈر پر متعین سپاہیوں کی اے اللہ ان کے معاون مددگار حامی و ناصر بن جا وطن اور گھروں میں ہماری ہمیں امن نصیب کر اور ہمارے ائمہ اولی امر کی اصلاح فرما اور ہماری باغ ڈور اسے سونپ جو تجھ سے ڈرنے والا خوف کھانے والا تیری خوشنودی پر چلنے والا ہو اے رب العالمین اے اللہ ہم تجھ سے تیری رحمت کو واجب کرنے والی چیزوں کا تیری بخشش کے یقینی ہونے کا اور ہر نیکی میں سے حصہ پانے کا اور گناہ سے سلامتی کا جنت کی کامیابی اور جہنم سے آزادی کا سوال کرتے ہیں اے اللہ ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہ یابی کو آسان کر دے اے اللہ ہم نے اپنے یاروں پر ظلم کیا اور اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے گا اور ہم پر رحم نہ کرے گا تو واقعی ہم نقصان پانے والوں میں سے ہو جائیں گے اے ہمارے رب شیطان کی وسوسوں اور ان کی حاضری سے تیری پناہ چاہتے ہیں اے ہمارے رب ہم ایمان لائے تو ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين بعد.